مونم ظفر خان امیر جماعت اسلامی کراچی منتخب، امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے ارکان کی آرا کی روشنی میں امیر کراچی مقرر کیا۔ مونم ظفر خان جماعت اسلامی کراچی کے 20ویں امیر ہیں، آپ کو اس حوالے سے آگاہ کر رہے ہیں۔ آپ کو بتاتے چلیں، مونم ظفر خان امیر جماعت اسلامی کراچی منتخب، امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے ارکان کی آرا کی روشنی میں امیر کراچی مقرر کیا ہے۔ مونم ظفر خان جماعت اسلامی کراچی کے 20ویں امیر ہیں، آپ کو آگاہ کر رہے ہیں۔ مونم ظفر خان امیر جماعت اسلامی کراچی منتخب کیے گئے ہیں۔ بات کریں گے اپنے نمائندے ناصر بٹ، ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ناصر، اس سے متعلق مزید بتائیے۔ جی بالکل، 20ویں امیر ہیں اور ان کا تعلق جو ہے وہ جماعت اسلامی سے رہا ہے۔ مونم ظفر جو ہیں 1974 میں کراچی میں پیدا ہوئے اور جیڈے سائنس کالج سے انہوں نے تعلیم حاصل کی۔ اس کے بعد کراچی یونیورسٹی میں انٹرنیشنل ریلیشن میں انہوں نے پولیٹیکل سائنس میں ماسٹر کیا۔ شعبہ صحافت سے بھی کم و بیش دو عشروں سے وابستہ رہے ہیں۔ عثمان پبلک اسکول جو ہے اس کے چیئرمین بھی رہے ہیں۔ اور اس کے علاوہ اگر ہم بات کرتے ہیں جمعیت علماء، جمعیت اسلامی جمعیت طلبہ سے، تو 2000 میں ان کی وابستگی ہوئی تھی اور 2002 سے 2004 تک یہ اسلامی جمعیت طلبہ کراچی کے ناظم بھی رہے ہیں۔ اس کے علاوہ آج جو ہے ان کو امیر جماعت اسلامی کراچی جو ہے وہ منتخب کیا گیا ہے۔ جماعت اسلامی کے امیر، سابقہ امیر جو کراچی کے تھے حافظ نعیم، ان کی امیر جماعت اسلامی پاکستان بننے کے بعد جو ہے منیم کو جو ہے ظفر جو ہے منیم ظفر خان ان کو جو ہے وہ منتخب کیا گیا ہے امیر جماعت اسلامی کراچی۔